ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے غوثپور کا خبر ڈنا غوثپور کے شہر کاسائی محلہ کے رهواسڻ مائي نواب خاتون هاشم ميراڻي برڪت ميراڻي بين کی اڳواڻي میں پوليس موبائل زیادتن خلاف احتجاجی مظاہرو کرے پوليس خلاف سخت نعرے بازی کی ہوئی ان موقع تے مظاہرین میڈیا آڈو دہندے چھو ہے تو پوليس پیارے شاہ نور محمد خوسو کے چوڑ سے اساں کے گھر متھا بنا جواز چڑھائی کرے گھرن میں بھج ڈا کئی ہے انہیں چھو تو پیارے شاہ نور محمد شاہ جو اساں متھا اٹکر ویاج جو قرض ہے جو کتنے سالن کا پورو نتھو تھیے پولیس ویاج کھورن کی فریاد تے اساں کے گھر متھا چڑھائی کرے چادر چودھائی تقدس پامال کیا ہے پولیس عورتوں نے بارن متھا تشدد کرن بعد ویاج یا پیسہ دین یا گھر خالی کرن کی پن دھمکی دئی ویا بے پاسے پولیس سے رابطہ کرن کی کوشش کی ہوئی تو پولیس موقع دین کا انکار کرے چھو مظاہرین ڈی آئی جی لاڑکانوں ایس ایس پی کا مطالبہ کیا ہے تو اساں سے انصاف کیا وے نہ تو بی صورت میں احتجاج جو دائرہ ودائے وے دو جشن آزادی کے پرمسرت موقع تے مبارکباد کے اشتہارن کی بکنگ جاری ہے رابطہ کندا 0308316188 مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com